سے معتبانہ گزارش ہے کہ آپ حضرات ادب و احترام کے ساتھ تشریف لائیں اور زینے پر زیادہ لوگ جمع نہ ہو. سیدھے نکلے سیدھے. جو لوگ بھی حضرت کے پاس کھڑے ہو گئے ہیں اور دوسروں کو زیارت کرنے کا موقع نہیں دے رہے ہیں ان سے میں گزارش کروں گا کہ وہ سائن ہٹتے جائیں, زیارت کرتے جائیں اور سائن دیتے جائیں, دوسرے کو بھی زیارت کرنے کا موقع دیتے جائیں اور سب سے مکتی ہے سوچوں کو نہ دیں. جس طریقے سے ہمارا حضرت کی حیات میں ادب کا دامن تھامے ہوئے تھے اسی طریقے سے حضرت کے پاس کھڑے ہو کر کے ایک دوسرے کو دھکا مکی دے کر کے آپ حضرات دوسروں کو پریشان نہ کریں. بھیا شاید